आपकी भरपूर तालियों में सेनेटर डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसे हुआ कि एक आदमी की कॉल पर 15 अरब रुपए की प्लेजेस आई। और खान साहब आपका बहुत शुक्रिया। ये पहले कभी नहीं हुआ कि ऐसे आफत ज़दा लोगों को बैंकों की ब्रांचेस में इज्जत के साथ बिठाया जाए और वो तमाम जो कंट्रोल्स हैं वो बरूए कार लाए जाएं जो अमरा के लिए होते हैं, जो अमीर लोगों के लिए होते हैं। अभी हम बैंक की ब्रांच से आए हैं, वो तमाम कंट्रोल्स, वो रेगुलेटरी इन्वायरमेंट में अमल दरामद उन पे हो रहा है ताकि आपको सहूलत हो, शफाफियत हो, कोई आपके पैसे ना ले जाए, सबको चेक बुक्स मिले, उनके अकाउंट्स खुलें, उनको चेक बुक्स मिले, उनको ATM कार्ड्स मिले, उनको सहूलत हो। और सबसे अहम ये कि वन स्टॉप शॉप, कि आप एक दफ़ा जाएं और उसी वक्त आपका सारा काम मुकम्मल हो, बायोमेट्रिक पेमेंट हो, कोई आपकी जगह कोई पेमेंट लेके ना जा सके, कोई आपको धोखा ना दे सके, CCTV कैमरे की आंख के नीचे आपको पेमेंट मिले ताकि हमें पता चले किसके हाथ में पेमेंट गई है। तो पूरी ये कोशिश है हमारी पूरी खुलूस नीयत से, जैसे कि चेयरमैन साहब हमेशा हमें सिखाते हैं कि गरीब आदमी की आवाज़ नहीं होती, आपने उसको रिस्पेक्ट भी देनी है, आपने उसको इज्जत भी देनी है, आपने उसके हाथ में पैसा जो उसका अपना है, जो हम उनको टैक्स करते हैं, उनको अपना उनके हाथ में आपने देना है। तो पूरी कोशिश है कि इसी तरह आपको पेमेंट हो। आपकी भरपूर तालियों में सेनेटर डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन इमरान खान साहब, अली अमीन गंडापुर साहब, याकूब शेख साहब, ज़िला इंतज़ामिया के तमाम ओहदेदारान, बैंक ऑफ खैबर के ऑफिशियल्स, हमारे तमाम PTI के वर्कर्स और मीडिया के साथी, और सबसे अहम सैलाब से मुतासिरा हमारे सबसे अजीज़ बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज एक बहुत अहम दिन है क्योंकि जो वादा चेयरमैन साहब ने किया था आपके साथ, आज उस वादे की तकमील का आगाज़ हो रहा है। आपसे वादा किया था कि सैलाब के मुतासरीन की जो रेस्क्यू के जो मरहला है, उसके बाद जो रिलीफ का मरहला होगा, जो घरों के बनाने का मरहला होगा, उसमें आपका हाथ पकड़ेंगे, आपका साथ देंगे। चेयरमैन साहब ने 5 घंटे की टेलीथॉन्स की, तमाम दुनिया से अपील्स की, और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसे हुआ कि एक आदमी की कॉल पर 15 अरब रुपए की प्लेजेस आईं। इस प्लेजेस यानी कि जब लोग कहते हैं कि हम इस मकसद के लिए पैसे देंगे, उस प्लेजेस के बाद पैसे आने का सिलसिला शुरू हुआ। एक काफ़ी ख़तीर रकम हमारे अकाउंट्स में आ चुकी है, और उसमें जो मसाइल आ रहे थे क्रेडिट कार्ड्स की पेमेंट्स में, उसमें जो मसाइल आ रहे थे कुछ बैंक अकाउंट्स बाहर के मुल्कों में खोलने के, वो अब काफ़ी हद तक उसको हमने ठीक कर लिया है, और अब इंशाल्लाह बाकी रकम आने में भी हमें बहुत सहूलत होगी। चेयरमैन साहब की सरबराही में और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है उसके साथ मुशावरत से ये बात का फ़ैसला हुआ था कि जो टेलीथॉन के पैसे आ रहे हैं वो हम घरों के बनाने की मद में देंगे। आपको मालूम है कि जब कोई भी आफत आती है तो हुकूमतें बहुत सी मदों में मदद करती हैं, कहीं जानी नुकसान हो जाए, माली नुकसान हो जाए, घर को नुकसान हो जाए, फसल को नुकसान हो जाए, माल मवेशी तल्फ हो जाए। तो हमने ये सोचा क्योंकि छत एक बड़ी अहम चीज़ होती है, तो जो टेलीथॉन्स के ज़रिए जो चेयरमैन इमरान खान साहब जो फ़ंड इकट्ठे कर रहे हैं वो हम घरों की मद में देंगे। और ये फ़ैसला हुआ था कि 4 लाख उन लोगों के लिए जिनका घर पूरी तरह से डैमेज हो गया था, यानी कि उसको नुकसान पहुंच गया था, और 1,60,000 उन लोगों के लिए जिनका घर जुज़वी तौर पर जिसको नुकसान पहुंचा था,
یہ ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا. تو آج اس وعدے کی تکمیل کا پہلا دن ہے، اور کیونکہ ڈی آئی خان کے لوگوں نے سب سے زیادہ صعوبتیں جھیلی ہیں، سب سے زیادہ مصیبتیں جھیلی ہیں، سیلاب سے سب سے زیادہ آپ متاثر ہوئے ہیں، اس لیے چیئرمین صاحب خود تشریف لائے ہیں کہ اس کام کا یہاں سے شروعات ہوں. اس کام کے 2 مرحلے تھے. یہ کام اسی دن سے شروع ہو گیا تھا جس دن سے آپ سے وعدہ کیا تھا. سب سے پہلے تو سروے کرنا تھا، اور سروے کرنے کے لیے ہم نے سب سے اہم یہ سمجھا کہ سروے شفافیت سے ہو. اکثر پہلے ادوار میں سروے جو ہوتے ہیں اس میں گھر بیٹھے ہی فارم بھر دیتے تھے، تو اس لیے اس دفعہ ہم نے یہ کیا کہ سروے جا کے وہاں پہ کریں، ٹیبلٹ سے کریں، اور ٹیکنالوجی کے ذریعے جو فارم ہے اس طرح سے بھریں کہ یہ پتہ چل سکے کہ سروے کہاں پہ کھڑا ہو کے کیا ہے. وہ سروے ابھی جاری ہے، مگر کافی تحصیلوں میں وہ مکمل بھی ہو چکا ہے، اور جیسے ہی وہ کچھ تحصیلوں میں اور یوسیز میں مکمل ہوا ہے اسی کے مطابق ہم نے پیمنٹ شروع کر دی ہے. پیمنٹس جو ہے اس کے جو اصول تھے وہ یہ تھے کہ شفافیت سے ہو، غیر جانبدارانہ انداز سے ہو، اور لوگوں کی عزت نفس مجروح نہ ہو اور ان کی سہولت بھی ہو. تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ڈیزاسٹر کے بعد، یعنی کہ کسی آفت کے بعد جو امداد ہو رہی ہے وہ بینکوں کی برانچز میں ہو رہی ہے. یہ پہلے کبھی نہیں ہوا کہ ایسے آفت زدہ لوگوں کو بینکوں کی برانچز میں عزت کے ساتھ بٹھایا جائے، اور وہ تمام جو کنٹرولز ہیں وہ بروئے کار لائے جائیں جو امراء کے لیے ہوتے ہیں، جو امیر لوگوں کے لیے ہوتے ہیں. ابھی ہم بینک کی برانچ سے آئے ہیں، وہ تمام کنٹرولز، وہ ریگولیٹری انوائرمنٹ میں عمل درآمد ان پہ ہو رہا ہے تاکہ آپ کو سہولت ہو، شفافیت ہو، کوئی آپ کے پیسے نہ لے جائے، سب کو چیک بکس ملیں، ان کے اکاؤنٹس کھلیں، ان کو چیک بکس ملیں، ان کو اے ٹی ایم کارڈز ملیں، ان کو سہولت ہو. اور سب سے اہم یہ کہ ون سٹاپ شاپ، کہ آپ ایک دفعہ جائیں اور اسی وقت آپ کا سارا کام مکمل ہو. بائیو میٹرک پیمنٹ ہو، کوئی آپ کی جگہ کوئی پیمنٹ لے کے نہ جا سکے، کوئی آپ کو دھوکہ نہ دے سکے، سی سی ٹی وی کیمرے کی آنکھ کے نیچے آپ کو پیمنٹ ملے تاکہ ہمیں پتہ چلے کس کے ہاتھ میں پیمنٹ گئی ہے. تو پوری یہ کوشش ہے ہماری پوری خلوص نیت سے، جیسے کہ چیئرمین صاحب ہمیشہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ غریب آدمی کی آواز نہیں ہوتی، آپ نے اس کو رسپیکٹ بھی دینی ہے، آپ نے اس کو عزت بھی دینی ہے، آپ نے اس کے ہاتھ میں پیسہ جو اس کا اپنا ہے، جو ہم ان کو ٹیکس کرتے ہیں، ان کے ہاتھ میں آپ نے دینا ہے. تو پوری کوشش ہے کہ اسی طرح آپ کو پیمنٹ ہو. تو میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں چیف منسٹر اور ان کی ٹیم کا. انہوں نے پوری طرح سے اس میں معاونت کی، اور اس میں یہ فنڈز کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ چیف منسٹر کی اور حکومت اور ان کی ٹیم ڈال رہی ہے ٹیلی تھون کے فنڈز کے ساتھ ساتھ. چیف سیکرٹری کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، انہوں نے ڈیلی ہمارے ساتھ میٹنگز کی، یہ تمام کام کی کوآرڈینیشن کی. میں بینک آف خیبر کے افسران، ان کے ایم ڈی اور افسران کی بہت مشکور ہوں. انہوں نے بہت صدق دل کے ساتھ، بڑے خلوص کے ساتھ یہ کام کیا ہے. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی، پی ڈی ایم اے کی، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی بہت مشکور ہوں، کیونکہ ان کے لوگ ٹیبلٹس لے کے گھر گھر جا کے یہ سروے کرتے ہیں. آخر میں آپ کو ایک خاتون کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. وہ خاتون اس وقت ڈی آئی خان کی بینک آف خیبر کی برانچ میں بیٹھی ہوئی ہیں، بیوہ ہیں، ان کا کفالت کرنے والا کوئی نہیں ہے. ان کا خامند کے بھائی کا بیٹا ان کو لے کے آیا ہے. گھر ان کا پوری طرح سے مسمار ہو گیا ہے. وہ ایک ٹینٹ میں رہ رہی ہیں. فالج ان کو ہوا ہوا ہے، اور ان کا جو داماد ہے اس کو کسی نے کچھ دن پہلے ہی قتل کر دیا تھا. اس سے زیادہ بے سہارا اور مجبور خاتون میں نے نہیں دیکھی. آج وہ خاتون 4 لاکھ روپے لے کے، اپنا اے ٹی ایم کارڈ لے کے اور اپنا چیک بک لے کے بینک آف خیبر سے جائے گی. اور خان صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ نہ تو آپ نے ایسے لوگوں کے لیے فنڈز ریز کیے، مگر آپ نے ہمیں بھی یہ سکھایا کہ شفافیت
غیر جانبدارانہ انداز کے ساتھ لوگوں کی خدمت کیسے کی جاتی ہے. آپ سب کا بہت شکریہ.